سیاست کے اندر آپ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب کسی شخص کا انتقال ہوتا ہے تو وہ جو ترکہ چھوڑتے ہیں یا تو وہ صرف وراثت ہوتی ہے یا وہ کاروبار بھی ہوتا ہے۔ صرف وراثت کا مطلب یہ ہے کہ ان کی کوئی جائیداد تھی، کچھ پراپرٹی تھی، کچھ جیولری تھی، اس طرح کی چیزیں تھیں، اس کے اندر شرعی حکم یہ ہے کہ اس کی تقسیم کر دی جائے، اور اگر تقسیم نہیں کی جاتی، یعنی کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ فی الفور تقسیم کرنا ممکن نہیں ہوتا، تو تعیین ضرور کر دی جائے، اسپیسیفائی کر دیں کہ کس کا کتنا حصہ ہے۔ میں اکثر اپنی گفتگو میں یہ بات کہتا ہوں، ہمارے یہاں یہ بہت ہی بدنما جملہ مشہور ہے کہ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ ابھی اس کی قبر کی مٹی گیلی ہے، کفن میلا نہیں ہوا، اور تم نے جائیداد کی تقسیم کی باتیں شروع کر دیں۔ حالانکہ شریعت کا حکم الٹا ہے کہ قبر کی مٹی خشک ہونے سے پہلے اور کفن میلا ہونے سے پہلے ورثہ بیٹھ کر کم سے کم جائیداد کے بارے میں بنیادی باتیں طے کر لیں۔ تین دن کا جو حکم ہے سوگ منانے کا، اس کے بعد بیٹھ جائیں خاندان کے بڑے کہ یہ ہمارے والد نے جائیداد چھوڑی ہے، اس میں اتنے اتنے ورثہ ہیں، یہ تفصیل ہے۔ 25-25 سال آپ یقین کریں کہ وراثت تقسیم نہیں ہوتی۔ آج بھی صبح جب میں لاہور میں رات کو پہنچا ہوں تو صبح میرے پاس ایک ای میل آئی ہوئی ہے، ہر دوسرے دن میرے پاس ایک ای میل آئی ہوئی ہوتی ہے، اور اس کے اندر یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ ابا کا انتقال 1980 میں ہوا، ابا کا انتقال 1990 میں ہوا، اور بھائی چلاتے رہے، اب آج چل کے بھائیوں سے اختلافات ہو گئے۔ تو اس سب کے پیچھے اگر آپ غور کریں وجہ کیا ہے، وجہ یہ ہے کہ ہم جان بوجھ کے چاہتے ہیں کہ کچھ ایمبیگیوٹی رہے۔ حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جن چیزوں کو منع فرمایا ہے کاروبار میں، ان میں سے ایک تو سود ہے۔ سود پر تو ہم بہت سارے لوگ میں نے دیکھے کہ کوشش کرتے ہیں کہ سود کا لین دین ختم ہو جائے، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ ایک کاروباری گروپ سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا الحمدللہ ہماری بہت بڑا فارماسیوٹیکل گروپ ہے، ہماری کمپنی میں سود کا عنصر نہیں ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ سود تو ایک چیز ہے جس کے لیے ربا کا لفظ استعمال ہوتا ہے، دوسری چیز ہے معاملات کے اندر غیر شفافیت، نان ٹرانسپیرنسی، جس کے لیے شریعت میں غرر کا لفظ استعمال ہوا ہے، کیا آپ کے یہاں وہ بھی ہے؟ تو انہوں نے زندگی میں سنا ہی پہلی دفعہ تھا یہ لفظ، کہنے لگے یہ کیا چیز ہوتی ہے۔ تو نان ٹرانسپیرنسی کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ کاروبار میں شریک ہیں، جن کا کاروبار میں حق ہے، ان کے بارے میں کوئی تعیین نہ ہو، اور یہ ہمارا مزاج ہے۔ یعنی بظاہر تو ایک لطیفہ سی بات لگتی ہے، لیکن اگر آپ اپنے کسی دوست کو کہیں کہ بھائی اس ویکینڈ پر میرے گھر میں کچھ تقریب ہے کھانے پینے کی، تم آ جانا، وہ آپ کا دوست کہے گا کہ نہیں میں مصروف ہوں، مجھے کہیں اور جانا ہے، آپ کہتے نہیں کہیں نہیں جانا، تم آنا۔ اب آپ اصرار کرتے رہتے ہیں، وہ کہہ رہا ہے میں نہیں آ سکتا، پھر آپ اصرار کرتے ہیں، آخر میں وہ کہتا ہے اچھا میں کوشش کروں گا، تب آپ کہتے ہیں اب صحیح ہے، حالانکہ آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ نہیں آئے گا، لیکن آپ اس کے منہ سے یہ لفظ نکلواتے ہیں کہ وہ کوئی ایسا ایمبیگوس لفظ بولے۔ ہم اپنے یہاں ملازم رکھتے ہیں، رکشہ ٹیکسی کو ہائر کرتے ہیں، اس سے کہتے ہیں آگے جانا ہے چلو، حالانکہ اگر ہم صاف صاف بتائیں کہ بھائی یہاں جانا ہے اتنے پیسے دوں گا، ہم کوشش کرتے ہیں کہ جب میں اس کے سواری پر بیٹھ کر ایک جگہ پہنچ جاؤں اور اب وہ بھی مجبور ہو جائے، میں بھی مجبور ہو جاؤں، اب میں بارگیننگ کروں گا۔ حالانکہ یہ طریقہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو سارے ہمارے جو معاملات ہیں وراثت کے، اس کے اندر ایک یہ بہت بڑا عنصر آ کے داخل ہو گیا ہے کہ ہم لوگ شفافیت نہیں کرتے۔ تو جو ترکہ ہمارا تقسیم ہوتا ہے، کیا آپ پریزنٹیشن کہیں اور لگا دیے، اسی پہ آ رہی، ترکے کی تقسیم کے اندر آپ نے سب سے پہلے چیزیں طے کرنی ہے کہ ورثہ کا حق کتنا ہے، حق کی تعیین کریں۔ تقسیم ضروری نہیں ہے شرن، آپ میت انتقال کے 5ویں دن 6ویں دن بیٹھ کر تعین کرنے میں کیا جا رہا ہے، آپ سے کون کہہ رہا ہے کہ ابا کے گھر سے سب کو فوراً نکالیں، لیکن کم سے کم تعین تو کر دیں کہ دو بھائی ہیں اور تین بہنیں ہیں، اور اگر فلاں فلاں لوگ ہیں ان کا کتنا کتنا حق بنتا ہے،